बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वन पॉइंट न्यूज़ के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं रफ़ीक मलिक। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताया कि जैकबाबाद शहर में सफाई सुथराई और बुनियादी सहूलियात की कमी के खिलाफ नौजवान तहरीक की जानिब से बाकायदा एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया गया है। इस सिलसिले में एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें मुख्तलिफ सियासी और समाजी जमातों के रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इजलास में ऑल पार्टीज कमेटी पाकिस्तान, तहरीक इंसाफ, शिया अमन तहरीक समेत दीगर तंजीमों के नुमाइंदगान मौजूद थे। इजलास की सदारत नौजवान तहरीक के सरपरस्त आला ईद मोहम्मद डुमकी ने की। रहनुमाओं ने खबरदार किया कि अगर उनके जायज़ मुतालबात पर अमल दरामद न किया गया तो मुख्तलिफ सियासी और समाजी जमातों के साथ मिलकर सख्त एहतजाजी मुजाहरे शुरू करेंगे। शेखुपुरा लाहौर रोड पर वाक़ कागज साज फैक्ट्री के गोदाम में नामालूम वजूहात की बिना पर खौफनाक आतिशज़दगी। रेस्क्यू फायर फाइटर्स की कोशिश के बावजूद गोदाम की छत गिर गई। रेस्क्यू 11/22 की बर वक्त कार्रवाई से बड़ा नुकसान होने से टल गया। रेस्क्यू ऑपरेशन में 6 फायर व्हीकल समेत 8 एमरजेंसी गाड़ियों ने डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर राना एजाज अहमद की सरबराही में आतिशज़दगी पर काबू पाया। दौरान ऑपरेशन गोदाम की छत भी गिर गई, ताहम खुद किस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। फायर फाइटर्स की बर वक्त कार्रवाई के बायस मुल्हका गोदाम में मौजूद तकरीबन 800 टन खाम माल और इर्द गिर्द के इलाकों को महफूज बना लिया गया। और कराची मलीर ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन एंड सोशल जस्टिस के चेयरमैन मोहम्मद अली यूसुफजई की क़यादत में एक आला सतह के वफद ने गवर्नर सिंध से मुलाकात की। वफद में जिला मलीर के सदर राना तारिक, टीम और इलाका के मुअज़्ज़िज़ीन शामिल थे। चेयरमैन मोहम्मद अली यूसुफजई ने गवर्नर सिंध के इदारे के अग़राज़ व मकासद और इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए जाने वाली समाजी खिदमात से आगाह किया। वफद ने गवर्नर सिंध को 23 अप्रैल को मुनक्किद होने वाले प्रोग्राम में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत के बाज़ाब्ता दावत दी। गवर्नर सिंध ने इदारे की खिदमात को सराहते हुए दावत कबूल की और प्रोग्राम में शिरकत की हर मुमकिन यकीन दहानी कराई। और शेरगढ़ में रेस्क्यू 11/22 की जानिब से एमरजेंसी ट्रेनिंग मुकम्मल, तलबा में सर्टिफिकेट्स तकसीम। अलमदीना अस्पताल में रेस्क्यू 11/22 के ज़ेर एहतमाम वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के तलबा को एमरजेंसी रेस्पॉन्स की अमली तरबियत दी गई। ट्रेनिंग मुकम्मल होने पर सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए, जबकि कम्युनिटी एमरजेंसी रेस्पॉन्स टीम भी कायम की गई। नुशैर फिरोज साबिक वफाकी वज़ीर और GDA के रहनुमा गुलाम मुर्तज़ा जतोई और उनके भाई सदर नेशनल पीपल्स पार्टी सिंध मसरूर खान के 8 मुकदमात की समात दहशतगर्दी अदालत में, जबकि 2 मुकदमात की समात सेशन कोर्ट में अलहदा समात हुई। समात के बाद NPP के रहनुमा गुलाम मुर्तज़ा जतोई ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 8 मुकदमात की समात 8 मई जबकि 2 मुकदमात की समात 19 मई तक मुलतवी कर दी गई है। उन्होंने कहा कि अब GDA की नौजवान क़यादत मैदान में आ चुकी है, जिनमें साईं राशिद शाह, मुअज़्ज़िम अब्बासी और हसनैन मिर्जा शामिल हैं। और कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन इरफान अली काठिया ने जिला बहावल नगर का तफसीली दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस आमद पर चाको चौबंद दस्ते ने कमिश्नर को सलामी पेश की, जबकि डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद ने उन्हें फूलों का गुलदस्ता पेश करके खुश आमदीद कहा। इस मौके पर DPO मोहम्मद इमरान और मुतल्लिका महकमों के अफसरान भी उनके हमरा थे। कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में आला सतही इजलास की सदारत करते हुए जिला के मजमूई सूरत हाल, अमनो अमान, तरक्याती स्कीमों, रेवेन्यू, सेहत, तालीम और दीगर शोबों की कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया। इजलास में जारी तरक्याती मनसूबों की रफ्तार और मयार और शफाफियत को यकीनी बनाने की हवाले से हिदायत जारी की गई।
ڈیپٹی کمشنر آفس ڈیرہ غازی خان میں خصوصی افراد کے لیے 3% کوٹا کے تحت سرکاری اور نجی اداروں میں ملازمت، تنخواہوں اور دیگر مسائل کے حل، جبکہ انسانی حقوق کے تحفظ کے حوالے سے اجلاس ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو سید عثمان منیر بخاری کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈیپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ذکاء الدین بزدار نے ایجنڈا نکات پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل محمد اسد چانڈیا سمیت متعلقہ محکموں کے افسران اور خصوصی افراد کی تنظیموں کے نمائندگان نے شرکت کی۔ بہاول نگر میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کا سیاہ دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، 400 کلو ملاوٹی بیسن تلف، گرائنڈنگ یونٹ کی پروڈکشن بند کر کے مقدمہ درج کروا دیا۔ 2 فوڈ پوائنٹس کو 1,25,000 روپے کے جرمانے بھی کیے گئے۔ ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ اتھارٹی سید موسیٰ رضا کی خصوصی ہدایت پر ڈائریکٹر آپریشنز ساؤتھ ون کی سربراہی میں فوڈ سیفٹی ٹیم نے بہاول نگر کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کی۔ لاہور کے علاقے چوہنگ میں سپیڈو بس میں بچی پر تشدد کرنے والا کنڈکٹر گرفتار کر لیا گیا۔ چیئرمین پنجاب ٹرانسپورٹ چودھری شہزاد نذیر سندھو اور ایس پی صدر رانا حسین طاہر نے واقعے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے فوری کارروائی کا حکم دیا تھا۔ پولیس کے مطابق سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں سپیڈو بس کے کنڈکٹر سجاد علی کو دوران سفر ایک لڑکی پر تشدد کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ چیئرمین پنجاب ٹرانسپورٹ چودھری شہزاد نذیر سندھو نے کہا کہ ٹرانسپورٹ عملے کا مسافروں بالخصوص خواتین اور بچوں کے ساتھ ایسا رویہ ناقابل برداشت ہے۔ ملزمان کو قانون کے مطابق سخت سے سخت سزا دی جائے گی۔ وہاڑی سے خبر ہے، تھانہ ٹینکی کے حدود میں چور ڈاکو راج قائم، ایک ہی رات میں 3 وارداتیں، نامعلوم چور دکانداروں کا لاکھوں روپے کا سامان چوری کر کے لے گئے۔ تاجر عدم تحفظ کا شکار، ڈی پی او وہاڑی آر پی او ملتان سے نوٹس کا مطالبہ۔ تھانہ ٹینگی کی حدود میں نان سٹاپ چوری ڈکیتی کی وارداتوں کا اضافہ، شہری اور دکاندار غیر محفوظ ہو گئے۔ ڈیپٹی کمشنر ننکانہ صاحب ضلع انتظامیہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہر دم تیار ہے۔ عوام و ناس کی جان و مال کی حفاظت کرنا ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ ڈیپٹی کمشنر ننکانہ ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ نے ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے متعلقہ اداروں کی جانب سے کیے جانے والے پیشگی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس۔ بورے والا کے نواحی علاقہ دربار پر زنجیروں سے بندھی معذور لڑکی سے زیادتی کا معاملہ، ڈی پی او وہاڑی کے نوٹس پر تھانہ ساہوکا پولیس کی کارروائی، دونوں نامزد ملزمان عطا محمد اور منیر گرفتار۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور انصاف کے تمام تقاضے پورے کیے جائیں گے۔ آر پی او راولپنڈی سید خالد محمود ہمدانی کا سہوا کا دورہ، آر پی او راولپنڈی ریجن سید خالد محمود ہمدانی کا حملہ آور کی فائرنگ کو ناکام بنانے والے پولیس افسران اور اہلکاروں کو انعامات تقسیم کیے۔ آر پی او راولپنڈی سید خالد ہمدانی کا سہوا کا دورے میں مسلح حملہ آور کے حملہ کو ناکام بنانے پر بھرپور شاباش دی۔ پولیس کے بر وقت کارروائی سے بڑا سانحہ ٹل گیا۔ اور پنجاب فوڈ اتھارٹی جہلم کی ناقص اچار کے خلاف بڑی کارروائی، پنجاب فوڈ اتھارٹی جہلم نے خفیہ اطلاعات ملنے پر دینا میں موجود ایک گھر کی چیکنگ کی جہاں سے ناقص اور فنگس لگا اچار برآمد کر لیا گیا، جبکہ اچار کو بوریوں میں چھپا کر رکھا ہوا تھا۔ مزید کارروائی کرتے ہوئے 320 کلو ناقص اور فنگس لگے اچار کو تلف کر دیا گیا اور فنگس لگے اچار کو بیچنے پر ملزمان کے خلاف ایف آئی آر درج کروا دی گئی۔ اور دیپال پور میں رشتہ سے انکار پر قتل کے سنگین مقدمہ کا فیصلہ، عدالت نے مجرم کو سزائے موت سنا دی۔ ایڈیشنل سیشن جج دیپال پور نے 2024 میں بصیر پور کے علاقہ میں پیش آنے والے اندھونک قتل کیس کا محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے جرم ثابت ہونے پر ملزم رضوان کو سزائے موت کا حکم دے دیا۔ عدالت نے مجرم پر 10 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا، جبکہ عدم ادائیگی کی صورت میں اسے مزید قید بھگتنا ہوگی۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 1 پوائنٹ نیوز.